बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खबरें डिजिटल के एक और पॉडकास्ट में अहमद इमरान खान आपको खुशामदीद कहता है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके सबसे बड़े लीडर हैं इमरान खान। इमरान खान के बाद इस जमात के अंदर जो सबसे बड़ा सियासी कद है वह है शाह महमूद कुरैशी का, जो कि जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखते हैं और पिछले एक लंबे अरसे से 2 साल से ज़्यादा अरसे से जेल के अंदर कैद हैं। उनकी साहबजादी शहर बानो, जो कि उनके ख़ानदान की, अपनी जमात की और अपने भाई की गैर मौजूदगी, अपने बाप की गैर मौजूदगी के अंदर सियासत कर रही हैं, वो हमारे साथ आज मौजूद हैं। सो दिस पॉडकास्ट इंटरव्यू इज़ गोइंग टू बी वेरी इंपॉर्टेंट। शहर बानो साहब, सबसे पहले तो खुशामदीद, आपको बहुत शुक्रिया, आपने ख़बरें डिजिटल के लिए टाइम निकाला। ये बताइए कि बड़े लंबे अरसे के बाद, बड़े ठीक ठाक ब्रेक के बाद आप अपने हलके में दोबारा से नमूदार हुई हैं। इतनी लंबी हलके के साथ जुदाई की क्या वजूहात थी? बहुत लंबा अरसा हो गया, और जब मैं आई और हलके में गई तो मैं उनको यही याद करा रही थी कि लास्ट जब हम यहाँ थे तो 8 फरवरी था 2025 और हमारी गिरफ्तारी हुई थी। तो उस पर तो अब हम सब कह के ही लगाते हैं, क्योंकि जिस किस्म की FIR दर्ज की, मज़ाइका खेज़ कि मैंने एक गाड़ी पर, पुलिस की गाड़ी पर अटैक किया। खैर वो सब तो गुजर गया, मगर उसके बाद जो मेरे वालिद पे बीती, जब उनको खबर मिली, पहले आप जानते हैं उनको ये खबर मिली उनकी बहू को अगवा कर लिया गया था। उसके बाद उनका बेटा लापता था कुछ दिनों के लिए। उसके बाद जो सब हुआ वो आपके सामने है। तो ये उनके लिए, जैसे कहते हैं ना, लास्ट आखिरी कतरा था। इस पर उन्होंने मुझे कहा कि मेरे पे जो बीती है सिर्फ मैं समझ सकता हूँ, मैं नहीं चाहता कि आप का इस तरह पीछा हो, आप गिरफ्तार हों, आप पे और पर्चे हों, आपके बच्चे हैं और एक आप ही हो जो इस वक्त बाहर हो। मैं जेल में हूँ, भाई तुम्हारा मुल्क से दरबदर है, तो तुम ही ने सब देखना है, संभालना है, तो संभल के चलो। और उन्होंने मुझे मुल्तान आने से मना किया। उनको नहीं लगता था कि मेरे लिए ये सेफ है, तो मैं दूर रही। हालांकि उर्स भी हुआ, मेरा बड़ा दिल था कि मैं उर्स में शिरकत करूं, पर मैं तब भी ना आ सकी। उसके बाद जी गर्मियों में बाबा जब अस्पताल गए तो उनके साथ वहाँ पे मसरूफ़ हो गए। फिर बच्चों का भी देखना होता है, अपना घर भी देखना होता है, वालिदैन का भी देखना है, सियासत भी देखनी है, तो हर तरफ बट ही गए हैं। अब कहीं पूरा होना इस वक्त मुश्किल लगता है। चरबानो, पार्टी के अगर हालात देखें तो पार्टी के लीडर एहतजाज करने से डरते हैं, अदालतें खिलाफ फैसले सुना रही हैं, पार्टी के ताकतवर पार्टी से और इमरान खान से दिन की रोशनी में नफ़रतों का इजहार कर रहे हैं। पार्टी का मुस्तकबिल आपको क्या दिखाई देता है? हाउ योर पार्टी इज़ गोइंग टू सर्वाइव इन सच डीप हॉट वाटर्स? मेरे ख्याल में हमारी जमात में इस वक्त जो कैफियत है और जिस तरह उसको एक अंदर से उसके लोग भेजे गए जो अंदर से इंतशार फैलाते हैं पार्टी को, पार्टी के अंदर जो हम आहंगी है उसको तोड़ने की कोशिश करते हैं, ये उसी का हिस्सा है। अगर एक इंसान जो कि पूरी जमात इसको तस्लीम करती है, वो उनके लिए आवाज़ उठाते रहे, सोशल मीडिया पे पोस्ट चलती हैं, हवाला दिया जाता है कि एक बेकसूर इंसान को जो 9 मई के दिन ना लाहौर में था, ना इस्लामाबाद में था, ना किसी इस जगह पर था, उसको आपने गिरफ्तार किया सिर्फ और सिर्फ उसको वफा की सज़ा देने के लिए, तो उसके ऊपर आवाज़ उठाते रहे। तो जब उसी इंसान को इंसाफ मिले, चाहे उन अदालतों से बाकियों को ना मिल रहा हो, मगर अगर किसी बेगुनाह को इंसाफ मिले तो हमें उसको सेलिब्रेट करना चाहिए है। हमने उसमें, मैं बताती चलूँ, जो कानूनी कार्रवाई के हवाले से, टेक्निकल कार्रवाई के हवाले से हमने अदालत में जिस किस्म के सबूत पेश किए हैं, टिकट, तस्वीरें, उनकी वीडियो फुटेजेस, अस्पताल की CCTV फुटेज, खान में क्योंकि मेरी वालदा थी तो उनको वो झुटला नहीं सके। उसके बाद जो गवाहान थे प्रोसिक्यूशन की तरफ से, जो 9 मई के स्टार विटनेसेस हैं, उन्होंने, और जो वहाँ पे मौके पे आए विटनेसेस हैं, उनमें से किसी ने उनका नाम लिया ही नहीं, ना वो FIR में है, ना वो इनिशियल चालान में है। ये जो इस वक्त 9 मई के 8 केसेस चल रहे हैं, 9 केसेस चल रहे हैं लाहौर में, उन केसेस का वो हिस्सा ही नहीं है। उनका नाम सप्लीमेंट्री में ऐड किया गया, तो ना किसी गवाह ने उनको देखा, ना उन्होंने शहादत दी उनको वहाँ देखने की। तो इस सब को सामने रखते हुए जज साहब के लिए काफ़ी मुश्किल हो गया था कि वो इसके
दूसरी तरफ फैसला दें। शाह महमूद कुरैशी साहब एक बड़े सियासी नाम हैं, वफाकी वज़ीर रहे हैं और प्राइम मिनिस्टरशिप के लिए भी कभी किसी ज़माने में कैंडिडेट हुआ करते थे। लेकिन इमरान खान का सियासी जो स्ट्रेचर है उसमें से जो पॉलिटिकल लाइट्स निकल रही हैं, उन लाइट्स में कुरैशी साहब कहीं पे थोड़े से डिज़ोल्व हो गए हैं, थोड़े से पसे पुश चले गए हैं। तो व्हाट इज़ द रीज़न बाकी पार्टी भी उनके पास मशावरत के लिए नहीं जाती? कम्युनिकेशन गैप क्यों है? और वो जो इमरान खान की मौजूदगी में एक और लीडर को मिल सकती थी वैल्यू, वो उन्हें क्यों नहीं मिल पा रही? वो कोर्ट लखपत में बैठे सारे लीडरान ने ये गिला ज़रूर किया, मगर और अच्छा किया उन्होंने, खुल के किया। उससे बाकी जो लीडरशिप है उनको भी एहसास हुआ कि शायद उनकी तवज्जो खान साहब की सिर्फ इतनी थी कि वो बाकी सोच नहीं रहे थे। उसके बाद मैं ज़रूर आए, चेयरमैन जो बैरिस्टर गौहर हैं, जिस वक्त चेयरमैन हैं हमारी जमात के, वो भी आए। सलमान अकरम राजा साहब का कुछ 3-4 बार आ चुके हैं, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब आ चुके हैं। बाकी कुछ जो हमारे उमर अयूब साहब, जब वो लीडर अपोजिशन थे और वो गिरफ्तारी से नहीं बच रहे थे, मफरूर नहीं थे, उन्होंने भी कोशिश की। बहुत से और लोगों ने कोशिश भी की, उनको अंदर आने की इजाज़त नहीं है और उनको एक्सेस नहीं दिया गया। ऑब्वियसली खान साहब जो हैं वो पार्टी के लीडर हैं, और इस वक्त मेरे ख्याल में इस मुल्क के लीडर हैं, सिर्फ पार्टी के नहीं। एक आम आदमी का दिल जिस तरह खान साहब के लिए जिसके अंदर जज्बात हैं, उससे आप सब बखूब वाकिफ़ हैं। तो ऑब्वियसली वो ज़्यादा नुमायाँ हैं और वो प्रेसिडेंस लेते हैं, मगर ऐसी कोई बात नहीं है कि उन्होंने हमसे रब्ता करते हैं, मेरे से रब्ता करते हैं, जैन से रब्ता करते हैं, उनके वकला से रब्ता करते हैं, और एक कांटेक्ट ज़रूर कायम हुआ है। शहरबानो साहबा, उमर अयूब साहब ने भी तो यही तावील दी थी, लेकिन उनको ज़मानत तो नहीं मिली। हम तो यही कहेंगे कि ये जो दोहरा मेयार है और ये जो जब हमारी जमात में तकसीम पैदा करने की एक साजिश की जा रही है, हमें होशियार होना होगा। 9 मई के दिन जो वाक़यात हुए, हम तो आज दिन भी कहते हैं कि 9 मई पे तहकीकात होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उस दिन भी यूं ही कुछ लोग हमारे दरमियान आए जो हमारे वर्कर्स नहीं थे। हमारा तो आज भी मानना है, हमने उसको तब भी कंडेम किया, हम आज भी 9 मई को कंडेम करते हैं। हम आज भी कहते हैं तब भी एक इंतशारी टोला हमारे दरमियान भेजा गया, जिसने वो इंतशार दिया, लोगों को उस रुख ले गए कि इन्वेस्टिगेशन कर लीजिए, ये हमारे लोग नहीं हैं, हमारे लोग पुरअमन हैं, हमेशा से पुरअमन रहे हैं। हमारी सियासत जलाओ घेराव की कभी नहीं रही। हमने धरना दिया, वहाँ पर गमला तक ना टूटा। उसके बाद जब खान साहब को गोलियां लगी, तब तो किसी ने अपने कानून अपने हाथ में ना लिया। हम निकले, हमने ज़रूर प्रोटेस्ट की, हमने FIR की मांग की, हम हर जगह निकले। मजाल है कि कोई गमला भी टूटा हो। बल्कि 9 मई के दिन हमारे जो ब्यूरो हैं उनकी कुरैशी साहब से मुलाकात हुई और कुरैशी साहब ने बताया वो अपनी मिसेस के साथ हैं और किसी पॉलिटिकल एक्टिविटी के अंदर वो उस दिन शामिल नहीं थे। ये हैरानगी की बात है। देखो, मेरे वालिद मुल्तान में थे, अपने हलके में थे, और उसकी जो पोस्ट हैं वो ना सिर्फ फेसबुक पे हैं, वो उनके इंस्टाग्राम पेज पे भी हैं, और एनी शाहिद कितने ज़्यादा हैं जो ये बात आज भी, मैं पिछले 5 दिन से हलके में घूम रही हूँ, वो यही कहते हैं कि जी हाँ, 7 को वो हमारे साथ थे, 8 को वो यहाँ थे, फिर यहाँ से वो कराची गए। तो ये बात तो सबको मालूम है। और जो लोग ये बातें कर रहे हैं, क्या उन लोगों ने ये बात की जिनको सजाएं हुई? क्या हमारी लीडरशिप में से किसी ने ये बात की? नहीं। ये जो आप पार्टी का नाम इसे दे दिया जाता है, ये कुछ लोग सोशल मीडिया पे एक मतलब फुलझड़ी सी चला देते हैं और लोग उसके अंदर छलांग मार देते हैं, क्योंकि जज्बात में जो मुश्किल वक्त है, मैं समझ सकती हूँ कि लोग जज्बात में बहना आसान है। इस वक्त जो है एक एतबार का फुकदान है। इससे तो मैं ये नहीं कहूँगी कि ऐसा कुछ भी नहीं है। हमारी जमात में एक दूसरे पर इस वक्त एतबार का फुकदान ज़रूर है, और वो एक मेरी नज़र में एक बड़ी ही चालाक, बड़ी ही समझदार हिकमत अमली के तौर पे हमारे दरमियान पैदा किया गया है। शहरबानो, आपके वालिद की और कुछ और रहनुमाओं की ज़मानतें हो रही हैं, इसके पीछे क्या राज है? कुछ एस्टेब्लिशमेंट के साथ बिहाइंड द कर्टन्स रवाबित बेहतर हैं? मुख्तलिफ लोग आपकी पार्टी के अंदर मुख्तलिफ किस्म की बातें बनाते हैं। हाउ वुड यू रिस्पॉन्ड टू दैट? ये मैं पहली बार सुन रही हूँ,
اور میں یہ سوچ رہی ہوں کہ لندن جا کے وہ رہیں گے کہاں، کہ ہمارا تو ایون فیلڈ میں کوئی اپارٹمنٹ نہیں ہے، نہ ہی ہمارے کوئی اثاثے ہیں وہاں پر، تو یہ ذرا مشکل ہو جائے گا کہ انہوں نے رہنا کدھر ہے اور 40 بندوں کو اکٹھا کر کے ملنا کدھر ہے۔ خیر یہ پہلی بار میں سن رہی ہوں، اور میں آپ کو جہاں تک میں جانتی ہوں اور جہاں تک میں اپنے والد کو جانتی ہوں، ان کی سیاست کو جانتی ہوں، انہوں نے جس قسم کی قربانی دی ہے اس کو جانتی ہوں، میں آپ کو یہ بتا سکتی ہوں کہ یہ ناممکن ہے۔ اچھا شہربانو، باپ کی غیر موجودگی میں عموماً بیٹا جو ہے وہ اس کے شپ کو لیڈ کرتا ہے، کیپٹن کرتا ہے، تو زین قریشی ایک لمبے عرصے سے غائب ہیں، اس کی کیا وجوہات ہیں، اس کا کیا راز ہے، اور وائی ہی از ایبسنٹ آؤٹ آف دا سین؟ بہت مشکل ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ وہاں نہیں ہے، ان کا جو خاندان ہے وہ ابھی بھی پاکستان میں ہے، وہ اکیلے ہیں وہاں ملک سے باہر۔ میرے والد کے کہنے پر وہ ہر ہفتے میرے خیال میں خط بھیجتا ہے، آنا چاہتا ہے، میرے والد نے اس کو اجازت نہیں دی کیونکہ انہیں نہیں لگتا کہ وہ محفوظ ہے۔ میرے خیال میں جب لوگ میرے سے یہ سوال پوچھتے ہیں تو انہیں پہلے یہ سوال پوچھنا چاہیے ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر سے ایک منتخب کردہ نمائندے کو، ایک MNA کو کس طرح اٹھا لیا گیا؟ کیا آئین اس کی اجازت دیتا ہے؟ کیا جو پارلیمان کا تقدس ہے کہ جس پہ ہمیں لیکچرز دھرے جاتے ہیں، کیا وہ اس کی اجازت دیتا ہے؟ اس کے بعد ہمیں پوچھنا چاہیے ہے، اور یہ صرف ہمارے ساتھ نہیں ہوا، یہ بہت گھروں کے ساتھ ہوا، مگر آپ جانتے ہیں ملتان میں کوئی سوچ نہیں سکتا کہ اس گھر کے گیٹ کے اندر پولیس آئے۔ صدیوں سے ہم یہاں رہ رہے ہیں، کبھی پولیس اندر نہیں آئی، اس گھر کی بیٹیوں کو گرفتار کیا گیا، اس گھر کی بہو کو اغوا کیا گیا، یہ کوئی سوچ نہیں سکتا تھا، مگر یہ ہم نے سب ہوتے دیکھا۔ اس کے بعد ہم نے زین کو غائب ہوتے دیکھا، ہم نے متعدد بار اس کی گرفتاری دیکھی۔ جب 24 نومبر کو یہاں پر کال تھی اسلام آباد کے لیے، تب بھی وہ گرفتار ہوا، اس کے ساتھ متعدد لوگ گرفتار ہوئے، پولیس لائنز میں رکھا گیا۔ تو اور پھر اس کے بعد عدالتوں کا تحفظ آپ کے سامنے کسی کو حاصل نہیں ہے۔ اگر تو کسی کو غائب کر دیا جائے، ہیبیس کارپس کی پٹیشن دائر ہو، ایک زمانے میں وہ اسی وقت سنی جاتی تھی، آج وہ اس پہ مٹی جم جاتی ہے اس سے پہلے کہ اس کی سنوائی ہو۔ تو جب آپ کو عدالت سے تحفظ حاصل نہیں، جب آپ کی آئین کی دھجیاں اڑا دی گئی ہوں، جب یہاں پہ قانون کی بالادستی نہیں، تو پھر اپنے حفاظت اپنے ہاتھ، آپ کو وہی کرنا پڑے گا جو آپ کو بہتر لگتا ہے۔ اور میرے والد آلریڈی جیل میں ہیں، طویل عرصے سے ہیں، قید تنہائی میں ہیں۔ ہم جو بھی کرتے ہیں وہ ان پہ مزید دباؤ بڑھانا نہیں چاہتے، ہم ان کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، ہم کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ اگر اس کا مطلب ہے کہ میں کچھ عرصے کے لیے ملتان نہیں آئی، کچھ نہیں ہوتا۔ اگر اس کا مطلب ہے کہ زین جو ہے وہ ملک سے باہر ہے، در بدر ہے، اپنے بیوی بچوں سے نہیں مل سکتا، کچھ نہیں ہوتا۔ یہ قربانی صرف میرے والد کی نہیں ہے، ہمارے پورا خاندان قربانی دے رہا ہے، ہمارے گھر کے چھوٹے چھوٹے بچے قربانی دے رہے ہیں، زین کی 4 سالہ اور 6 سالہ بیٹیاں یہ قربانی دے رہی ہیں۔ اور ہمیں فخر ہے، ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ استحکامت دی اور اتنا مضبوط بنایا کہ ہم یہ قربانی دے سکیں۔ میرے اپنے بچے جو ہیں وہ بھی متاثر ہیں، میں سارا وقت ان کے پاس نہیں ہوتی ہوں، اور میں آپ کو ایک واقعہ بتاتی ہوں۔ جب ایک کال آئی کسی پروٹیسٹ کی، مجھے یاد نہیں ہے کون سی کیونکہ بہت سی کالز آتی ہیں، سال پہلے کا واقعہ ہے، تو میں نے اسلام آباد کی ٹکٹ کٹوائی، میں کراچی میں تھی، ہم جا رہے تھے، تو میری بیٹی نے مجھے کہا کہ تھوڑی پریشان تھی، تو میں نے کہا کچھ نہیں ہوتا، تو کہتی ہے نہیں آپ اسلام آباد جا رہے ہو، اس کا مطلب آپ گرفتار ہو جاؤ گے۔ تو میں نے کہا نہیں ضروری تو نہیں ہے، مگر میں اس کو جھوٹ بھی نہیں بولنا چاہتی، تو میں نے کہا بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہو سکتا ہے کہ میں گرفتار ہو جاؤں، مگر آپ نے فکر نہیں کرنی، آپ نے گھبرانا نہیں ہے کیونکہ ماما آ جائیں گی واپس۔ تو کہتی ہے نانا صاحب تو آج تک واپس نہ آئے، اور ماموں بھی جیل میں گئے تھے، ماموں بھی جیل میں ہیں، تب یہی تھا 26 نومبر والی۔ اس وقت میں اس کو کہا، میں نے کہا فکر نہیں کرو، کچھ نہیں ہوئے گا، جلد سب باہر آ جائیں گے۔ تو یہ جو وہ 9 سال کی ہے، اس کا جو ذہنی اثرات ہیں وہ ان بچوں پہ ضرور ہوں گے، آگے جا کے بھی ہوں گے۔ صرف میرے بچے نہیں ہیں، میرے خیال میں تحریک انصاف سے منسلک جتنے بھی لوگ ہیں، ہمارے ورکرز ہوں، ہمارے لیڈران ہوں، سب کے بچے سب اس سے گزر رہے ہیں،
اور اس کو کسی کی نظر میں قربانی کے طور پہ دیکھا نہیں جاتا، مگر ہم اپنے بچوں کی قربانی بھی دے رہے ہیں۔ اچھا شہربانو، آپ کی جماعت کے لیڈران زین قریشی کے بارے میں جن خیالات کا اظہار کرتے ہیں، پریشان کن کنسرنز کا اظہار کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں خود تو انہوں نے ووٹ نہیں ڈالا 26ویں آئینی ترمیم میں، لیکن کروڑوں روپیہ لے کے کچھ ساز باز کر کے انہوں نے اپنے کزن کا ووٹ کاسٹ کروایا 26ویں ترمیم میں، آپ اس بیان کو کس طرح سے رسپونڈ کریں گی؟ ایک یہ بیانیہ بن گیا کہ 26 آئینی ترمیم کو ووٹ دیا، بالکل غلط، ووٹ نہیں دیا، وہ پارلیمان میں موجود نہیں تھا۔ نمبر 2، اگر تو ہوتا، ہم نے نیشنل اسمبلی سے اسپیکر سے زین نے لکھ کے CCTV فوٹیج ریکویزیشن کیا، ریکویسٹ کیا کہ مجھے دیں، دکھایا جائے جو دعویٰ کرتے ہیں، اور بہت سے لوگ ہیں، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، ہمارے جماعت میں کچھ لوگ ہیں جنہوں نے یہ بات کی اور جو دعویٰ کرتے ہیں، تو کوئی ثبوت تو ہوگا نا۔ باقیوں کی آپ نے ویڈیو دیکھی، لوگوں کو وہ لا رہے ہیں، رائٹ، مگر زین کی کوئی ویڈیو نہیں ہے کہ وہ لایا بھی گیا ہے یا وہ موجود ہے۔ اس پہ کیوں اتنی مہربانی تھی جب باقیوں کو ایکسپوز کر دیا؟ اگر CCTV فوٹیج ہے تو پلیز سامنے لے کر آئیں، کیونکہ اس طرح کی غلط بیانی پچھلے 1 سال سے ہو رہی ہے۔ اس 1 سال سے آپ نے جس طرح اس کے نام کو، اس پہ داغ لگایا ہے، اس پہ دھبا لگایا ہے، اس کی سیاست کو متاثر کیا ہے، اس کے باوجود کہ ہم نے اتنی قربانی دی ہے اس جماعت کے لیے، میرے خیال میں وہ سراسر ناانصافی ہے۔ اس کے بعد الزام لگایا جاتا ہے کہ اربوں روپے، کروڑوں نہیں، اربوں روپے دیے گئے، تو وہ اربوں روپے کدھر ہیں؟ میں نے تو بہت سی چیزیں سنی ہیں، مجھے کوئی کہتا ہے او جی سنا ہے انہوں نے وہاں پہ یہ لے لیا، وہ لندن میں رہ رہے ہیں، بڑی عیش و آرام میں رہ رہے ہیں۔ شہربانو، ہماری معلومات کے مطابق زین قریشی کا اپنی ملکیت میں لندن میں کوئی گھر نہیں ہے، تو اس ٹینیور میں وہ کہاں اسٹے کر رہے ہیں لندن میں؟ میری پھوپھی کی بیٹی رہتی ہیں وہاں پہ، ان کے پاس وہ رہ رہے ہیں۔ اگر کبھی گاڑی استعمال کرتے ہیں تو انہی کی استعمال کرتے ہیں۔ اگر تو اتنے پیسے لیے ہوتے تو ضرورت نہ ہوتی، اور ضرورت نہ ہوتی کہ بیوی بچے یہاں ہوں، اپنے بیوی بچوں کو بھی بلا لیتے وہاں، ان کو بھی اسکول میں داخل کر دیتے۔ اس میں اتنے پیسے میں تو بندہ کچھ بھی کر سکتا ہے، عیش و آرام کی زندگی رہ سکتا ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ میرے والد نے بہت کلیئر انسٹرکشنز دیے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے 26ویں آئینی ترمیم کو ووٹ نہیں دینا، کیونکہ اس کے جو اثرات ہیں وہ دور تک جائیں گے۔ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اس نے ہمارے آئین کا ڈھانچہ جو ہے اس کو توڑ مڑوڑ کے رکھ دیا، مطلب عدالتی نظام کو ختم کر کے رکھ دیا۔ اور یہ ہم کیونکہ پڑھنے لکھنے کا شوق ہے، ہم نے پڑھی پوری ترمیم، ہمیں معلوم تھا کہ یہ سب ہوگا، تو ہمیں خود ایک کلیئرٹی تھی، اور بابا کے ہم اپنے والد کے احکامات کے خلاف نہیں جا سکتے، نہ کبھی گئے ہیں۔ اگر بابا نے کہہ دیا یہ نہیں ہوگی چیز تو نہیں ہوگی، انہوں نے کہا اگر یہ چیز کرنی ہے تو ہم نے کرنی ہے، ہم ان کے بالکل تابعدار ہیں ان کے حکم کے۔ بابا نے زین کو متعدد بار کہا 26ویں آئینی ترمیم چاہے کچھ ہو جائے، چاہے کچھ ہو جائے، چاہے وہ تمہیں میرے بارے میں بھی کچھ بھی ڈرانے کی کوشش کریں، کچھ بھی کہیں یہ تم نے نہیں کرنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، ہم دیکھ لیں گے۔ تو مجھے تو پورا یقین ہے کہ زین کبھی اپنے والد کے احکامات کے خلاف جا ہی نہیں سکتا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ تو اس کے بعد نہ ہی کوئی ثبوت ہے، یہ ایک بیانیہ ضرور بنایا گیا، میرے خیال میں لوگوں سے پچایا نہیں گیا کہ اس جماعت میں شاہ محمود قریشی جیل میں تھا، اور باہر اس کے جو بچے ہیں انہوں نے سنبھال لی اپنے والد کی سیاست بھی اور وہ جگہ بھی، اور ان کو جماعت میں شاید کچھ زیادہ ہی عزت مل رہی تھی اور زیادہ انعام مل رہا تھا۔ تو کچھ نہیں ہوتا، ایسی باتیں ہوتی رہتی ہیں، سچائی سامنے آ جاتی ہے۔ شہربانو، الزامات سے نمٹنے کے لیے کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ زین قریشی پاکستان واپس آئیں، سیاست کریں، حالات کو فیس کریں، اور اس طرح سے ان پہ لگنے والے تمام الزامات جو ہیں وہ بھی وہ زبانیں خاموش ہو جائیں گی، الزامات لگنے بند ہو جائیں گے اگر وہ پاکستان میں منظر عام پر آ کے آپ کی طرح آپ کے شانہ بشانہ سیاست کرتے ہیں؟ جس دن بابا اجازت دیں گے اس دن وہ آ جائے گا۔ آپ کو مستقبل قریب میں خان صاحب رہا ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، یا کوئی اسپیکولیشن کب تک خان صاحب رہا ہو جائیں گے؟ جلدی تو مجھے نہیں نظر آتا کہ جلدی ہوں گے، مگر خان صاحب کو زیادہ دیر تو نہیں رکھا جا سکتا جیل میں، ایک نہ ایک دن اور جلد رہا ضرور ہوں گے۔
یہ نہیں میں کہوں گی کہ مہینے 2 مہینے میں، وقت لگے گا. حکومت 5 سال پورے کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے؟ میری نظر میں نہیں. اب فیلڈ مارشل کی ایکسٹینشن ہوتے نظر آ رہی ہے آپ کو؟ حکومت نے بڑا واضح کر دیا اپنا موقف، جو ہے نظام میں تسلسل برقرار رہے گا.